فال کی آیت نمبر 48 سے غزوہ بدر کا ایک واقعہ یہاں پر ذکر ہو رہا ہے. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ, جب شیطان نے مزین کر دیا ان کے اعمال کو ان کے سامنے, وقال, اور کہا, لَغَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمُ مِنَ النَّاسِ, لوگوں میں آج تم پر کوئی غالب نہیں آئے گا. انی جار لکم, میں تمہارا ساتھی ہوں. فلما تراءت الفئتان, جب اس نے دونوں لشکر دیکھے, دونوں لشکر سے مراد مسلمانوں کے لشکر کے پیچھے حضرت جبریل اور حضرت میکائیل, یہ دونوں فرشتوں کے ساتھ اترے تھے. وقال, تو کہنے لگا, انی بری منکم, میں تم سے بری ہوں. انی ارا, اور میں دیکھتا ہوں. ما لا ترون, جو تم نہیں دیکھتے. انی اخاف اللہ, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. اللہ شدید العقاب, اور اللہ تعالیٰ سخت پکڑنے والے ہیں. اس آیت کا خلاصہ ہے. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ, جب شیطان نے ان کے اعمال کو ان کے سامنے مزین کر دیا. یہ شیطان کی ایک عادت ہے اور اس کے حملے کا طریقہ کار ہے کہ جو شخص بھی کسی بھی برائی میں مبتلا ہوتا ہے تو ابتدا میں اس انسان کو احساس ندامت ہوتا ہے, لیکن آہستہ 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 وہ عمل اس کی نظر میں مزین ہو جاتا ہے, اور وہ اس عمل کو اپنی ذاتی خوبصورتی یا اپنے اعمال کی خوبصورتی کا باعث سمجھنا شروع ہو جاتا ہے. حالانکہ اعمال کی خوبصورتی اور ذاتی خوبصورتی کا تعلق اللہ کی فرما برداری سے ہے. لہذا وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ, اللہ نے قرآن مجید میں اور بھی چند جگہوں پر فرمایا کہ شیطان انسان کے سامنے چار قسم کے حملے کرتا ہے. ان چار قسم کے حملوں کے اندر ایک حملہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اب وہ اعمال کو مزین کر لیتا ہے. دوسرا حملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اعمال میں ریاکاری ڈال دیتا ہے. تیسرا یہ ہوتا ہے کہ وہ اعمال کو تو صحیح رکھتا ہے لیکن اعمال کو خراب کرنے کے اسباب پیدا کر دیتا ہے, جیسے نماز پڑھوائی, جیسا روزہ رکھوایا, جیسا داڑھی رکھوائی, جیسا حج کروایا, لیکن دوسروں کو حقیر سمجھنا شروع ہو جاتا ہے. انسان تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے, جو ایسا بند ہے جس کی وجہ سے دیگر تمام اعمال ضائع ہو جاتے ہیں, اور پھر اسی طریقے سے وہ اعمال سے روکتا بھی ہے. یہ چار قسم کے حملے کرتا ہے. تو ان میں ایک حملہ یہ بھی ہے کہ اور کبھی چاروں حملے اکٹھے کرتا ہے کبھی چاروں حملے اکٹھے کرتا ہے کہ انسان کی نظر میں اعمال کو مزین بھی کرا دیتا ہے اور دوسری چیزیں بھی کرتا ہے. تو انسان کو اپنی برائیاں اچھی لگنا شروع ہو جاتی ہیں اور وہ اس کو اپنے عیب برے معلوم نہیں ہوتے. چنانچہ کوئی شخص گندگی میں بیٹھا ہوا ہے اور گرا ہوا ہے اور کہتا ہے کہ یار میں بڑا گندا ہوں, تو اس کو نکلنے کی توفیق ضرور ہوگی, اس کو کوئی ہاتھ پکڑائے گا اور وہ باہر نکل آئے گا. لیکن کوئی گندگی میں گر کے کہے کہ یہاں پر تو بیڈ روم سے زیادہ مزہ آ رہا ہے, تو ظاہر بات ہے ہم ایسے شخص کو کہتے ہیں یہ تو چرچی ہے اور یہ گندگی ہے, اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے, اس کس سے بات کرنا بھی فضول ہے. چنانچہ یہی مسئلہ یہاں پر ہوتا ہے. یہ نشے کا عادی ہے, شراب کا عادی ہے, اس کو کیچڑ اور گندگی اور بیڈ میں فرق محسوس نہیں ہو رہا. ایسے ہی گناہ کے اندر بھی ایک نشہ ہوتا ہے, گناہ کے اندر بھی ایک عادت کی خرابی ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ گناہ اچھا معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے, میری اور آپ کی عقل سے ہزاروں گنا زیادہ بڑھ کر ہے. لیکن بات بالکل واضح ہے کہ انسان کو اپنے اعمال مزین ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. لہذا اگر کوئی شخص اس
اسی گناہ میں مبتلا ہے، تو گناہ میں مبتلا ہے اس سے اللہ سے معافی مانگتا رہے، اللہ سے توبہ کرتا رہے، اللہ میں گناہ میں مبتلا تو ہوں اللہ لیکن آپ کا گناہ گار بندہ ہوں، اللہ کمزور ہوں معاف کر دیجیے۔ اگر ایسا نہیں کرے گا تو ایسا ہوگا کہ ایک نہ ایک دن اس کو اپنا یہ برا عمل اچھا لگنا شروع ہو جائے گا اور اس برے عمل کو نیکی سمجھنا شروع ہو جائے گا، اس برے عمل کو جیسے بہت سے واقعات ہیں اس کے حوالے سے کہ اپنے عمل میں چونکہ نیکی نہیں ہے، اپنے عمل میں برائی ہے، تو اس کے ذمہ دار یہ مولوی لوگ ہیں، اس کے ذمہ دار حکمران ہیں، اس کے ذمہ دار سیاست دار، اس کے ذمہ یعنی کہ خود اپنا کوئی ذمہ نہیں ہے، خود اس برائی میں مبتلا اس لیے ہوں کہ ان لوگوں نے ایسا کیا اس وجہ سے میرا بھی ذمہ حق بنتا ہے، میں بھی ایسا کروں، یہ لوگ زبردستی ٹیکس لیتے ہیں لہذا میرا ذمہ بھی بنتا ہے میں بھی ایسا کروں گا۔ بہت سے واقعات ہیں اس میں اس قدر تفصیل نہیں کی جا سکتی۔ وَيَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، شیطان اعمال کو مزین کر دیتا ہے۔ میں اور آپ اپنے اعمال کو دیکھیں اور اپنے اعمال کو دیکھنے کے بعد میں بہت سی چیزوں میں اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اگر یہ چیز نظر آئے کسی ایک چیز میں بھی یہ چیز نظر آئے تو اس سے اللہ سے استغفار کرے، یہ شیطان کا ایک حربہ ہے۔ اور فقال لا غالب له اليوم، پھر اس کے بعد اس نے شیطان نے کفار کے ساتھ بھی یہی کیا کہ ان کو لشکر مسلمانوں کے مقابلے میں کھڑا کر دیا اور ان کے دل میں یہ بات ڈالی، ان کے دل میں اس چیز کا وسوسہ اور القاء کیا کہ تمہارا لشکر آج ایسا زبردست ہے کہ یہ ایک خراب دین کو مٹانے جا رہا ہے۔ چنانچہ یہ لوگ کعبۃ اللہ میں آئے اور کعبۃ اللہ میں آ کے اللہ سے دعا کی، اپنے بارے میں دعا کی، نبی کے بارے میں نبی کے مخالف جانتے وقت دعا کر رہے ہیں، تو یہ کیسا دھوکا ہے؟ وقال لا غالب لهم اليوم، یہ شیطان نے دھوکہ کروایا کہ آج تمہارے تم میں سے تم پر کوئی بھی غالب نہیں آ سکتا، اور کوئی مسئلہ ہے تو انہی ذات لکم، میں تمہارا ساتھی ہوں۔ چنانچہ سراقہ بن مالک کی شکل میں یہ ساتھ رہا اور ساتھ رہ کے میدان بدر تک پہنچا۔ میدان بدر میں یہ کسی سے بات کر رہا تھا اور ایک آدمی کی ہاتھ میں اس کا ہاتھ تھا، اور حارث بن ہشام کے ہاتھ میں اس کا ہاتھ تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ مسلمانوں کے پیچھے اللہ کی مدد اتر رہی ہے، فرشتے اتر رہے ہیں، ایسے بے شمار دفعہ ہوا کہ کچھ حضرات صاحب کشف و کرامت تھے، بغداد پر جب حملہ ہوا تھا، ہلاک خان نے حملہ کیا، تو سننے والے بتاتے ہیں اور کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ ایک لشکر مسلمانوں کفار کے لشکر کے پیچھے اترا، تاتاریوں کے لشکر کے پیچھے ایک لشکر اترا، اور اس لشکر کی پکار تھی یا ایھا الکفرۃ اقتلوا الفجر، اے کفار تم فجار کو قتل کرو، فجار کو قتل کرو۔ چنانچہ سیر نگار لکھتے ہیں کہ یہ الفاظ صاحب کشف و کرامت لوگوں نے سنے تھے، اور اس لحاظ سے وہ بتا دیتے تھے کہ تعدادی کتنا مسلمانوں کے اوپر اللہ کی طرف سے ایک عذاب تھا جس نے لاکھوں لاکھوں مسلمانوں کو قتل کیا، اور بڑی اس کی لمبی تاریخ ہے۔ چنانچہ ایسے ہی جیسے تعداریوں کی مدد بھی آئی تھی مسلمانوں کے خلاف کہ اللہ کا عذاب بن کے آ گئے تھے، ایسے ہی مسلمانوں کے ساتھ بھی بے شمار مواقع پر اللہ رب العزت کی مدد آئی ہے، اور ایسے بہت سے لوگوں نے دیکھا۔ جنگ بدر کے بھی واقعات ہیں، وہ اس سے آگے انشاءاللہ ذکر ہوں گے، اگلی آیات میں ذکر ہوں گے۔ یہاں پر شیطان نے پیٹ لیا، شیطان تو دنیا کا آدمی تھا، فلما ترأت الفئات، جب اس نے وہ لشکر دیکھے تو نکش علی عقبیہ، ایڑیوں کے بل پھر گیا، فقال انی بریء منکم، اور میں تم سے بری ہوں۔ یہ شیطان کی عادت ہے، انسان کو گناہ میں مبتلا کر کے پھر اس سے ہٹ جاتا ہے، گناہ میں انسان کو شیطان مبتلا کرنے کا وسوسہ ڈالتا ہے، پھر اس کے بعد جب انسان گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے تو اس سے ہٹ جاتا ہے، یہ بھی ایک شیطان کی عادت ہے۔ چنانچہ قرآن مجید میں دیگر مقامات پر بھی ایسا ہی شیطان کے بارے میں منقول ہے۔ تو نقص علاقے بھی، جب مکہ کے لوگ واپس مکہ میں گئے تو انہوں نے سراقہ بن مالک کو بلایا، سراقہ بن مالک آیا کہ لگا تم نے میدان جنگ میں ہمارے ساتھ یہ کیا کہ اے جنگ سے پہلے تم اپنا لاؤ لشکر لے کے بھاگ نکلے،
کہنے لگے اللہ کے بندو مجھ سے کیا پوچھتے، مجھے تو پتا بھی نہیں ہے کہ تمہاری جنگ ہوئی ہے، مجھے تو صرف اتنا پتا کہ تم لوگ اتنے اتنے مرے ہو، میں تو تمہاری تعزیت کی گئے ہو، مجھے تو معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ کیا مسئلہ ہوا ہے اور تم کیسے. انہوں نے کہا بھی تم تو بہت بڑے مکار ہو، تم بول رہے ہو اتنے بڑے سردار ہو کر ایسی باتیں کر رہے ہو. تو اس نے گواہیاں پیش کی کہ اس موقع پر میں نے فلاں جگہ پر فیصلے کیے تھے، فلاں جگہ پر میں فلاں لوگوں کے ساتھ تھا، لہٰذا تم ان کو بلا کے پوچھ لو. چنانچہ ان کو پوچھا گیا تو پھر ان کو یقین آیا کہ نہیں یہ تو ان کے ساتھ ہمارے ساتھ تھا ہی نہیں، تو اس موقع پر اس تاریخ کو اس جگہ پر تھا. چنانچہ یہاں پر اتنی سی بات بھی ان کو سمجھ میں آئی، لیکن اس نے بھی ان کو کوئی سبق نہیں دیا کہ عین موقع پر شیطان ان کے ساتھ تھا، شیطان ان کے ہمراہی تھا. تو سراقہ بن مالک یہ قصہ یہاں تک ہوا تو کہنے لگا کہ انی بری منکم، میں تم سے بری ہوں. یہ سراقہ بن مالک بعد میں مسلمان ہو گئے تھے. انی ارا ما لا ترون، میں وہ دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے، اور انی اخاف اللہ، اور میں اللہ سے ڈرتا ہوں. حضرت قلادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انی اخاف اللہ، جو اس نے کہا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، یہ اس نے جھوٹ بولا تھا. لیکن دوسری طرف محدثین مفسرین فرماتے ہیں کہ شیطان نے جھوٹ نہیں بولا تھا، واقعتاً اس نے سچ بولا تھا. حضرت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ اخاف اللہ اس نے اس معنوں میں کہا تھا کہ اس کو یہ ڈر تھا کہ اللہ فرشتوں سے میری ابھی پٹائی نہ لگوا دیں، کہ جیسے میں مسلمانوں کے مقابلے میں جسمانی طور پر موجود ہوں. وہ شیطان کو دو اختیار دیتے ہیں، پہلا اختیار شیطان کو یہ ہوتا ہے کہ وہ انسان کے دل میں وسوسہ پیدا کرے، اور دوسرا شیطان کو اختیار یہ ہوتا ہے کہ وہ اصلی روپ میں آ کے شیطان کو ڈرائے، یعنی کسی بھی انسان کی شکل اختیار کرے، اس انسان کی شکل اختیار کر کے انسان کو ڈرائے. تو یہ شیطان کے پاس دو قسم کے اختیار ہوتے ہیں. چنانچہ محدثین فرماتے ہیں کہ کسی کی بات پر ایسے ہی اعتماد نہ کیا کرو، ہو سکتا ہے کہ شیطان اس کی شکل میں آ کے بیٹھا ہو. جب بھی کوئی بات کرے اس کی بات کی تصدیق کیا کرو، بغیر تصدیق ایسے بات نہ کیا کرو، ایسی بات آگے مت بڑھایا کرو. چنانچہ شیطان اللہ سے ڈرتا ہے، شیطان اللہ سے ڈرا تو وہ کیسے ڈرا؟ تو وہ اس وجہ سے ڈرا کہ شیطان نے یہ سمجھا کہ فرشتوں کے ذریعے سے میری پٹائی نہ ہو جائے. یا دوسری بات دیگر محدثین نے فرمائی ہے کہ یہ واقعتاً عذابات کو دیکھ چکا تھا، اور قرب الہی کے مقامات کو دیکھ چکا تھا، تو یہ واقعتاً اللہ سے ڈرتا ہے. لیکن محض ڈرنا کافی نہیں ہے، بلکہ اطاعت ہونا ضروری ہے، اور محض ڈرنا بھی کافی نہیں ہے، خشیت ہونا ضروری ہے. محض ڈر کا مطلب یہ ہے، ڈر کہتے ہیں آگے انجام کے اندر کسی چیز کا خوف ہو، اس خوف کو کی کیفیت کا نام ہے ڈر. جیسے میں سانپ کو پکڑوں گا تو مجھے ڈس لے گا، تو اس کیفیت کا نام ہے ڈر، کہ آگے انجام کے خراب ہونے کا جو ڈر ہے اس کیفیت کو کہتے ہیں خوف. لیکن خشیت ضروری ہے، خشیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کسی محبوب کی ناراضگی کا ڈر ہو، محبوب کی ناراضگی کا ڈر ہو، اس کا نام ہے خشیت. انما یخشى اللہ من عبادہ العلماء، اللہ سے خشیت رکھنے والے علماء ہیں، یعنی وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ سے ایسا ڈرتے ہیں محبت والا ڈرنا. تو انی اخاف اللہ صرف خوف ہونا کافی نہیں ہے، بلکہ خشیت بھی ضروری ہے اور اطاعت بھی ضروری ہے، صرف ڈر کافی نہیں ہے. اللہ شدید العقاب، وہ کہنے لگا اللہ سخت پکڑنے والا ہے، یعنی اس نے یہی کہا کہ میرے فرشتے سے کے ذریعے سے پٹائی ہو سکتی ہے، یا کسی اور کے ذریعے سے، یا پھر مجھے ڈر لگتا ہے کہ میں مقابلے میں نبی کے آؤں گا تو کوئی گڑبڑ نہ ہو جائے. تو اللہ شدید العقاب، اللہ سخت پکڑنے والے ہیں، لہٰذا میں بھاگ رہا ہوں. لیکن ایک آخری بات اس میں یہ ہے کہ شیطان کی عادت ہے کہ گناہ میں مبتلا کر کے خود ساتھ سے ہٹ جاتا ہے، چنانچہ اس نے اسی عادت پر عمل کیا. یہ آیت نمبر 48 مکمل ہوئی، اللہ تعالیٰ سمجھنے کی مکمل.